لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد المعصومين المظلومين ولعنة الله على عدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فقد قال الله الحكيم في القرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وذكر الله كثيرا صلوات في الجنة پروردگار عالم قرآن مجید میں پوری عالم انسانیت اور خصوصاً پورے عالم اسلام کو مخاطب کرتے ہوئے ارشاد فرما رہا ہے کہ تمہارے لیے پیغمبر بہترین اسوہ اور بہترین نمونہ ہے، لیکن تم میں سے پیغمبر اسوہ اور نمونہ ان کے لیے ہیں کہ جو اللہ اور روز آخرت سے امیدیں لگائے ہوئے ہیں اور اللہ کو بہت یاد کرتا ہے۔ پیغمبر خطی مرتبت کی جو حیات ہے، زندگی ہے، یہ دو حصوں میں تقسیم ہے، ایک بعثت سے پہلے کی زندگی اور دوسرے بعثت کے بعد کی زندگی۔ یہ جو بعثت سے پہلے کی زندگی ہے یہ 40 سال ہے اور جو بعثت کے بعد کی زندگی ہے یہ 23 سال ہے۔ بعثت جہاں سے آپ کو تبلیغ کا حکم ہوا ہے، جب پہلی وحی آئی ہے، جہاں سے پیغمبر خطی مرتبت نے لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا اور دعوت دینا شروع کیا، اس کو کہتے ہیں بعثت۔ یعنی پیغمبر جب 40 سال کے ہوئے ہیں تب آپ مبعوث پر رسالت ہوئے ہیں، یعنی رسالت کی ذمہ داریاں 40 سال کے بعد آپ کے اوپر آئی ہیں۔ تو یہ جو 40 سال والا حصہ ہے یہ بعثت سے پہلے کا حصہ ہے، یہ جو آپ کی عمر کا 23 سال والا حصہ ہے یہ بعثت کے بعد کا حصہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کون سا حصہ ہمارے لیے نمونہ ہے؟ آیا بعثت سے پہلے والی زندگی نمونہ ہے یا بعثت کے بعد والی زندگی نمونہ ہے؟ عام طور سے جو مسلمانوں کے دوسرے فرقے ہیں ان کے یہاں اہمیت دی جاتی ہے
जो बेसत के बाद वाली जिंदगी उसे कि ये जो जिंदगी है ये हमारे लिए नमूना है, बेसत के बाद वाली जिंदगी। लेकिन अजीजाने मोहतरम, हम शियों का अकीदा यह है कि नबी बचपन से नबी होता है, रसूल बचपन से रसूल होता है। जब कुरान जनाब ईसा के लिए कह रहा है कि जनाब ईसा गहवारे में, झूले में, गोद में कह रहे इन्नी अब्दुल्ला आतानी अल किताब वजअलनी नबिया, अभी दो दिन के ईसा और वो कह रहे हैं कि मैं नबी बना कर आया, मैं नबी बन के आया हूं। तो अगर ईसा दो दिन के वो कह सकते हैं कि मैं नबी बन के आया हूं, तो जो फखरे ईसा है क्या वो 40 साल के बाद नबी होगा, वो 40 साल के बाद रसूल होगा? हां, जिम्मेदारियां अलग चीज है। नबी थे लेकिन नबुवत की जिम्मेदारी नहीं थी, रसूल थे लेकिन रसूलत रसूल की जवाबदारी नहीं थी। ये जवाबदारी कब आई? 40 साल के बाद। वरना नबी थे, रसूल थे, लेकिन इस नबुवत और रिसालत की जिम्मेदारी और जवाबदारी कब आई? 40 साल के बाद, जब आपको हुक्म दिया गया, जब पहली वही आई। तो हमारे लिए वो 23 साल जिंदगी नमूना नहीं है कि खाली वो 23 साल जिंदगी नमूना है, बल्कि हमने अगर रसूल को रसूल माना है, नबी को नबी जाना है और रसूल और नबी को मासूम जाना है, तो फिर चाहे वो बेसत के बाद वाली जिंदगी हो या बेसत से पहले वाली जिंदगी हो, ये जिंदगी के दोनों हिस्से हमारे लिए नमूना है। एक सलावात भेज दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और हकीकत यही है कि बेसत के बाद की जिंदगी तो यकीनन है ही है, लेकिन जो बेसत के पहले वाली जिंदगी है, बेसत के बाद की जिंदगी को तो खाली मुसलमानों ने माना है और बेसत से पहले की जिंदगी को सारे इंसानों ने माना है। अभी इस्लाम नहीं आया, अभी कुरान नहीं आई, अभी वही नहीं आई है, और पैगंबर मक्के की गलियों में निकलते हैं और जो भी पैगंबर से मिलता है कहता सादिक जा रहा है। अभी कोई मुसलमान नहीं मक्के में, अभी कोई ईमान नहीं लाया है, लेकिन इस इस्लाम और ईमान से पहले पैगंबर ने नमूना पेश किया है कि देखो सच्चा कैसा होता है, और नमूना पेश किया कि देखो वाकई अल्लाह का बरगुजीदा और अल्लाह का चुना हुआ कैसा होता है। तो मैंने अर्ज किया कि बेसत के बाद की जिंदगी तो मुसलमानों ने मानी है, लेकिन बेसत के पहले की जिंदगी सारे इंसानों ने मानी है, और इस जिंदगी में जो 40 साल की जिंदगी है इसमें पैगंबर अपने को सादिक के तौर पर पहचानवा रहे हैं, अमीन के तौर पर पहचानवा रहे हैं। सादिक यानी सच्चा, अमीन यानी अमानतदार। दुनिया में बहुत से सच बोलने वाले और अमानतदार आपको मिलेंगे, लेकिन ये पैगंबर खत्मी मर्तबत के साथ ही ये लकब क्यों मखसूस हो गया? सादिक, अमीन। अगर आप मक्के के हालात उस वक्त के देखें तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि क्यों पैगंबर को लोग सादिक कहते थे, क्यों पैगंबर को लोग अमीन कहते थे। अच्छों में खुद अपने को अच्छे के तौर पे पेश करना ये कमाल नहीं है, कमाल तो वहां है कि जहां अच्छाई हो ही ना और फिर अपने को अच्छे के तौर पे पेश करें। मस्जिद, मस्जिद के माहौल में गुनाह न करना कोई कमाल नहीं है, कमाल यह है कि अंबा चौक पे कोई गुनाह ना करे। यहां क्या है, यहां तो तुम आए हो नमाज पढ़ने के लिए, यहां तो बैठे ही हो दुआ करने के लिए, यहां तो पढ़ने ही हो आए हो तस्बीह करने के लिए। कमाल तो यह है कि मॉल में जाओ फिर गुनाह ना हो, पार्क में जाओ फिर गुनाह ना हो, यह है, बाजार में जाओ फिर गुनाह ना हो। तो खुद जहां के ऊपर झूठ ही झूठ हो और जहां के ऊपर गलत ही गलत हो, ऐसे झूठ और गलत के माहौल में अपने को सच्चे के तौर पे पहचानवाना
یہ ہے پیغمبر خط کی مرتبت کا کمال. ایک صلوات بھیجتے محمد والے محمد. تو پیغمبر نے جھوٹوں کے درمیان میں کہ جہاں بات بات میں غلط بیانی, بات بات میں تہمت, بات بات میں الزام, بات بات میں جھوٹ, اور ایسے تہمت اور الزام اور بدگمانی اور جھوٹ اور کے ماحول میں پیغمبر خطی مرتبت نے اپنے کو سچے کے طور پر پہچانوایا ہے, اور سب پیغمبر کو کہ صادق جا رہا ہے. ایک اور لقب جو آپ کے ساتھ مخصوص ہوا, امین. امین یعنی امانت دار, جس کے ہاں خیانت نہ ہو. خیانت نہ ہو. خیانت ایک تو پیسے میں ہوتی ہے کہ کوئی سامان آپ کے پاس رکھ گیا, سامان میں ہوتی ہے کوئی سامان آپ کے پاس رکھ گیا, کوئی کتاب رکھ گیا, کوئی پیسہ رکھ گیا, کوئی سامان رکھ گیا, کہا بھئی آپ اس کو سنبھالیے اور میں آپ کو سے لے لوں گا آ کے. جب تک یہ سامان آپ کے پاس ہے یہ اس کی امانت ہے, آپ کو اس میں استعمال کرنے کا بھی حق نہیں ہے, یہ اس کی امانت ہے. ہاں اگر اس نے اجازت دی ہے کہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہو تو جتنا اختیار دیا ہو اتنا, اس سے زیادہ نہیں, اس سے زیادہ آپ نہیں استعمال کر سکتے ہیں. جتنا اختیار دیا اتنا آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ ہے امانت کا قاعدہ, امانت کا قانون. امانت سے آپ فائدہ نہیں اٹھا سکتے. کسی نے ہمارے پاس 1,00,000 روپیہ امانت کا رکھا, اب ہم ایسا نہیں کہ اس 1,00,000 روپیہ کو ہم نے کہا کہ چلو ٹھیک ہے اس کو ہم کسی مہاجن کو دے دیتے ہیں اور جب تک وہ آئے گا تب تک کیا ہے کہ ہر مہینے 4,000 آیا کرے گا, اور جب آئے گا واپس مانگے گا تو 1,00,000 روپے اس کو دے دیں گے. جائز نہیں, حرام ہے. خود آپ کے لیے کھانا اس کا حرام ہے, آپ کے لیے لینا حرام ہے. وہ امانت ہے, یہ امانت جیسے آپ کے پاس وہ رکھ گیا ہے ویسے ہی اس کو آپ کو واپس کرنا ہے. یہ ہے امانت کا قاعدہ, یہ امانت کا قانون. لہذا پیغمبر خطی مرتبہ کا کمال یہ ہے کہ اس مکے میں کہ جہاں لوگ سچ نہیں جانتے تھے وہاں اپنے کو سچے کے طور پہ پہچانوایا, اور پیغمبر خطی مرتبہ نے اس مکے میں کہ جہاں چاروں طرف خیانت ہی خیانت, بے ایمانی ہی بے ایمانی, بددیانتی ہی بددیانتی تھی, ایسے بے ایمانی اور بددیانتی اور خیانت والے ماحول میں اپنے کو امین کے طور پہ پہچانوایا ہے. ایک صلوات بھیج دے محمد والے محمد. اور بس ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ جو صفتیں پیغمبر خطی مرتبت کے یہاں ہیں, جو آپ کا جانشین ہوگا اس کے یہاں بھی یہی صفتیں ہوں گی. اگر آپ صادق تو آپ کا جانشین بھی صادق ہی ہوگا, اگر آپ امین تو آپ کا جو جانشین ہوگا وہ امین ہی ہوگا. اور آئیے دیکھ لیجئے, امیر المومنین سے لے کے امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف تک جو شاندار سلسلہ ہے, سب صادق. اگرچہ خود یہ صادق جہاں رسول اللہ سے مخصوص ہوا وہی ہمارے چھٹے امام سے, چھٹے امام کا بھی لقب صادق ہے. امین, اکثر اماموں کو امین کہا گیا ہے جبکہ ہمارے سارے امام امین ہیں. جس طریقے سے اگر آپ دیکھیں مرتضی امیر المومنین کا لقب ہے لیکن ہمارے سارے امام مرتضی ہیں, مجتبی امام حسن کا لقب ہے لیکن سارے امام مجتبی ہیں, زین العبا ہمارے چوتھے امام کا لقب ہے لیکن ہمارے سارے امام زین العبا ہیں. اسی طریقے سے جو بھی صفتیں اماموں کی ہیں تو ہمارا عقیدہ ہی یہی ہے کہ جو صفتیں پیغمبر کے یہاں ہیں تو جو جانشین پیغمبر ہوگا اس کے یہاں بھی وہی صفتیں پائی جائیں گی. اور صرف صفتیں ہی نہیں بلکہ آپ کردار سے کردار ملا لیجئے,
پیغمبر خطی مرتبت نے دین کو عام کرنے کے لیے، شریعت کو عام کرنے کے لیے اگر پتھر کھائے، کانٹوں پر چلے، زحمتیں اٹھائیں، تکلیفیں گوارا کی، فاقے کیے، وطن چھوڑا، آئیے جانشینوں کی زندگیاں دیکھ لیجئے۔ اسی شریعت کو بچانے کے لیے اور اسی دین کو بچانے کے لیے زحمتیں اٹھائیں، تکلیفیں گوارا کی، فاقے کیے، بھوکے رہے، پیاسے رہے، جانوں کا نذرانہ پیش کیا، وطن کو چھوڑا۔ اکثر ائمہ نے اپنے وطن سے ہجرت کی اور ہجرت کر کے دوسرے شہر کو آباد کیا، اور جب ظاہر سے بات ہے کہ ہجرت کی بات آتی ہے، سفر کی بات آتی ہے، تو سب سے پہلے خود امام حسین کا نام آتا ہے کہ جنہوں نے، ابھی رجب کا مہینہ گزرا ہے اور رجب کے مہینے کی آخری تاریخیں، اور انہی آخری تاریخوں میں 28 رجب المرجب کہ جس دن امام حسین نے مدینے کو ترک کیا ہے، مدینے سے امام نے ہجرت کی ہے، اور ہجرت کر کے امام مدینے سے مکے قافلہ جب مدینے سے چلا ہے جب واپس آیا ہے یہ قافلہ تو اس وقت انداز اور تھا، جب قافلہ واپس آیا ہے تو اس قافلے کی غربت کا اندازہ خالی آپ اس مصرعے سے لگا لیجئے، اس نوحے سے لگا لیجئے کہ جناب ام کلثوم نے مدینے کے در و دیوار پر پڑھنے کے بعد، نگاہ پڑھنے کے بعد پڑھا تھا۔ جس وقت قافلہ واپس آیا ہے اور جناب ام کلثوم کی نظر جیسے ہی مدینے کے در و دیوار پر پڑی ہے، ایک ایسا مرثیہ زبان کے اوپر آیا ہے جناب ام کلثوم کی، مدینہ تو جدنا لا تقبلینا، اے میرے نانا کے مدینے، میرے آنے کو قبول نہ کرنا، اس لیے کہ ہم گئے تھے تو ہماری گودیاں آباد تھی، ہم گئے تھے تو ہمارے سروں میں وارثوں کا سایہ تھا، لیکن اب ہم جب واپس آ رہے ہیں تو ہماری گودیاں خالی ہو چکی ہیں، ہمارے سروں سے وارثوں کا سایہ اٹھ چکا ہے۔ کہتے ہیں جب قافلہ قریب آیا ہے اور انہی قافلے سے ملنے والوں میں جب جناب صغرا ملنے کے لیے آئی ہے تو جناب صغرا کی بے قراری کا عالم یہ تھا کہ جناب صغرا جہاں سب کو تلاش کر رہی تھی وہیں اپنے چھوٹے سے بھائی علی اصغر کی طرف نگاہیں لگی ہوئی تھی، میرا بھیا کہاں ہے؟ اور جس وقت زینب کی نظر پڑی ہے اور جناب زینب نے سوال کیا، صغرا کیا تلاش کر رہی ہو؟ کب اپنی اما جب قافلہ گیا تھا تو میرا بھیا بہت چھوٹا تھا، لیکن اب تو چلنے کے لائق ہو گیا ہوگا۔ بس ایک مرتبہ زینب تڑپ گئی، آواز دی، صغرا اپنے بھائی کا انتظار نہ کرنا، ارے علی اصغر کے گلے پہ تیر لگا، علی اصغر اپنے بابا کے سینے پہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آرام کر رہا ہے۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، سیعلم الذین ظلموا ایا منقلب ینقلبون، بحق الزہرا وابیہا وبعالہا وبنیہا۔ بارہ الہ شب جمعہ ہے، شب مغفرت، شب رحمت، شب دعا، شب مناجات۔ معبود مولا امام زمانہ کی ولادت کی شب قریب ہے، ان کے ولادت کے دن قریب ہیں۔ بارہ الہ تیری بارگاہ میں اسی حجت آخر کے واسطے اور وسیلے سے دعا، معبود ہم سب کو معاف فرما، ہماری غلطیوں اور گناہوں اور خطاؤں سے درگزر فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، جو مریض ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما، جو دنیا سے رخصت ہو چکے ان کی مغفرت فرما، پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما،
دشمنان اسلام اور دشمنان تشیع کو ذلیل خوار اور نیست و نابود فرما. مولا امام زمانہ علیہ السلام کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو امام کے غلاموں اور ان کے ناصروں میں شمار فرما. ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجتوں کو پورا فرما. وتقبل منا انك انت السميع العليم.